गाइस वेलकम बैक टू अवर चैनल। तो आज हम इस वीडियो रिएक्ट करने वाले हैं, इस वीडियो का नाम है पाकिस्तानी फनी रिपोर्टर। तो उसके दो वर्जन हैं, एक हम अगली वीडियो में डालेंगे, इस हफ्ते में डाल देंगे, एक ये कर रहे हैं। तो यार देखो, जितनी अब तक मैंने देखी है वीडियोस पाकिस्तान के रिपोर्टर्स की, एक तो तू जानता है वो वाली, तो जानता होगा पक्का उसको, कौन सी थी वो यार, क्या जो यार उसका नाम क्या है, गवर्नमेंट आंटी जानता है। हाँ। वो भी पाकिस्तानी वाली में आएगी, मे भी इस वीडियो में हो क्योंकि ना हो, क्योंकि वो वीडियो आई थी जब जिसको आंटी बोल दिया था। हाँ, आंटी किसको बोला, आंटी किसको बोला, ये बाजार नहीं तो आपके, मैं तो चाटे लगा देती है ना आपकी, मार लगा देती मार। वो मोटी आंटी थी अभी, मैं तो अभी जवान हूँ, आपने भी देखी होगी, वो बहुत पॉपुलर वीडियो है। तो यार ये नई वीडियो, ये नई कंपाइलेशन है, वीडियो मतलब बहुत सारी कंपाइलेशन बोलते हैं ना इसको, तो कंपिलेशन बोलते हैं, पहले मैं कंपिलेशन बोलता रहा, ठीक है। तो वीडियो शेयर करते हैं, उसके बाद में देखते हैं कौन सी बेस्ट है और आपको कौन सी अच्छी लगी, और बताना ये पाकिस्तान में ऐसे ही होता है क्या, रिपोर्टर्स में अधिक कॉमेडी चीज होती है। तो वीडियो शेयर करते हैं, 1 2। जिस चैनल से वीडियो लिया उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है। यहाँ प्रेस क्लब को बनाने के लिए नहीं, ओ आप बताइएगा भाई कि यहाँ पर आप आए हैं, बुजुर्ग आप आए हैं, कोई मसला होता है मार्केट पे आने में इस पत्थरों की वजह से और ट्रैफिक, मुंह कैसे कर रहे हैं, और हमने जो है ना हत्ती बोर्ड लगाई, हत्ती बोर्ड लगाई, मन मन के हत्ती लगाई, बच्चा था खत्म हो गया, और हमने जो है ना हत्ती बोर्ड लगाई, उसका बेटा लेगा खींच के, क्या बोली आ रही बच्चा। संदल का शरबत गर्मियों का एक खास तोहफा है, जो ना के जिस्म में ठंडक पैदा कर। अजय देवगन, धरती मेरी माँ है, ये भी तो मुमकिन है कि आपको बताऊँ बात, ये कि इनको चाहिए अल्लाह के बंदों को कि पूरे कराची की पर्ची बंद करके ना ये अपने बड़े अपने ऑफिसों में ले आए, गरीबों की माँ को छोड़ देने, खत्म कर देना, गरीबों को मर देने, बहन के लोगों को, ये जो है ना रोजाना पैसे मांग रहे हैं आगे। ये उड़ दे, ये मैंने किया, ये देखिए तमीज नहीं है आपको। हाँ, कमीज से मैंने पहले ये पहले देखी थी कि रिएक्टिंग कैसे हो रही है यहाँ पे, पता नहीं कुछ ऐसी है, ये तमीज नहीं है आपको, क्या कर रहे हैं आपका मतलब है नंबर से सीधा जवाब खुदा सुना वो कहते अनकंफर्टेबल रखा भाई न्यूज वाला भाई बेचारा। अरे मेरा वही है ना पिछली वीडियो वाली, वही उसी के साथ होता है, अबे गाय आ रही है भागती भी, गाय आ रही है भागती सच में आ रही है, तो ना घुस जाए आगे कमरे में, ना घुस जाए आगे, अपनी मोहब्बत का इजहार करते नजर आ रहे हैं जी, ओ अपनी मोहब्बत का इजहार, ये डर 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 गया वाला देख, मेहनत नहीं मिलती है, मजदूर को पेट नहीं पालता है, वो मजदूर क्या करेगा, आखिर कोडर हनी हनी वो मजदूर थकेगा, हमको जरूर मजदूरी नहीं मिलेगा तो वो जरूर रड़ेगी भी, जरूर रड़ेगी भी, रोएगी भी, अजू गले में ये गर्मी भी बहुत है,
اس وقت منجن دی ٹاک سے لوڑے سی بچے سی بھی نہیں پی تھی ہم کس کے لڑے تھے کس کے دان دے تھی وہ آفیسر کے دان دے تھے وہ آفیسر اسانی نہیں مانتا یہ چیئرمین ہے وہ بھی نہیں مانتا ہے ہم کس کا آٹ جو ہے سو بھی مانگا ہے مچھی ہے سو بھی مانگی آئی کس لے لیے کر کے لیے وہ تو پانچ لائی سب کو کرے گے ہم غریب لائے کس کے کوئی بھی نہیں کرے گے چاول مانگا یہ بھی دیکھا میں نے سر میں درد ہو گیا ہے یہ دیکھو میری حالت کمزور ہو گئی میں اب بتاؤ میں کیا کروں کیسے اس ملک میں رہے یہ بچہ میرا پوتا اس کی گاند دھونے کے لیے پانی لیے چڈیوں سے کپڑوں سے میں پوچھتی ہوں اب یہ بچہ میرا وزیر اعلیٰ سے میری درخواست ہے دھوتی بھیج دو ہمارے بچوں کی گاندیں صاف کرنے کے لیے اتنا بھیج رہے کیا کچھ کہنے کا نہیں چار چار گھنٹے دو دو گھنٹے لائٹ بند ہے کیا یہ اپنی قبر میں جلائیں گے کیا بھڑوے ہنڈی کے بچے تو میں بتوں گی بنتی ہے بل بھرتے ہیں فکر سے کہیں زیادہ لگ کے نہیں آ جائے پھر بھی حرامی کے بچے نہیں سننا ہے کنجر کے بیچ یہ اپنے باپ کے تو کھائیں گے روڈ والوں کے بیچ گالی بکیں گے گالی بکیں گے گالی بکیں گے بہنا کو پڑھوائیں گے روڈ کے اوپر کیا بولیں گے ان کو نہیں وہ زیادہ بری تھی یہ گالی گرا سیم سیم ہے یہ گانا ایک گانا تو یوز کر لیا وہ والا شیپ آف یو والا نا یہ گانا ٹیوٹ بج رہی تھی کہاں دیکھا نا ادھر اور دوسری والی میرے لیے انڈے والا برگر پتلا تھا صحیح بولتا نا تمیز نہیں ہے کیا تمیز تو ہم نے پہنی ہوئی کمیز تو ہم نے پہنی ہوئی ہے یہ ڈوڈ ایسے ڈوڈ چاہیے یار انڈیا میں بھی یار کہاں سے چاہیے اب کتنا صحیح منہ پہ مارا تھپڑ یار ہاں وہ جارا جاتا ہے ایسے یہ کام مت کیا کرے پر وہ بھی وہ غلط کر رہی لڑکی وہ بعد میں تو پر نہیں یار دیکھو وہ ان کو بھی ڈسٹرب کرے کیونکہ نیوز والے تو سر پہ چڑھ جاتے ہیں دیکھ لے ٹھیک ہے فرسٹریٹ ہو جاتا ہے پر اتنا اتنا فرسٹریٹ کون ہوتا ہے بھائی چاٹا مار دیا کیمرہ مین دیکھے کہتے ہیں کیمرہ کو پھینک کے چیک کر رہا اس کو تو ہوتا ہے انڈیا میں بھی ایسے نیوز رپورٹ ہوتے ہیں پر انڈیا میں نا سب سے فیمس تھا کون سا ہے اپنا کون تھا وہ ٹی وی ایف والا ٹی وی ایف کا جو اسکرین پتی والا جو کیا نام ہے اس کا یار راجیو ایسے راجیو کیا اس کا نام ہے کچھ ابیش نہیں پاگل ہے کیا ابیش کی رپورٹ نہیں کیا ابیش کی رپورٹ نہیں ہے کچھ اور نام ہے اس کا ربیش کی رپورٹ وہ بھائی میں بول رہا ہوں اگر آپ یوٹیوب پہ آپ کے لیے کنٹینٹ ختم ہو گیا ہماری ویڈیو دیکھ لیں پہلی بات تو اگر ہماری ویڈیو سے بھی آپ دیکھتے ہیں دیکھ لیتے ہیں مطلب تنگ نہیں ہوتے ہماری تو آتی رہتی ہے اگر آپ انٹرٹینر ہونا چاہتے ہیں تو ایک چینل ہے اس کا نام ہے اسکرین پتی اس پہ ربیش کی رپورٹ بھائی اتنا ہنسو گے نا اس کے علاوہ ارنب دیکھ یار انب ہنسائے گا نہیں یار وہ رلائے گا ہنسائے گا ارے باقی وہ انڈیا والے ہنساتا صرف سمجھ رہا ایسے فیکٹ برو اگر آپ ہنس نہیں مطلب کامیڈی وے میں لینا ہے تو وہ کیا ربیش ہے اگر آپ کو مطلب دیکھنا ہے ریئل نیوز رپورٹر کیا ہوتا ہے مطلب اگریشن کیا ہوتا ہے مطلب پڑھا لکھا انسان ہوتا کیا ہے تو ارنب گوسوامی دیکھیں ارنب گوسوامی بھائی سمجھ رہا نا انڈیا کو ریپرزینٹ کرتا ہے انٹرنیشنل پہ سمجھے انٹرنیشنل کا نیوز وہ کیا بولتے ہیں میٹنگ ہوتی ہے تو انڈیا والے جاتے ہیں وہ انڈیا والے جاتے ہیں مکری کرتا ہے وہ بھی اے آئی بھی کا وہ کون سا جو اسی کی مکری کرتا ہے ارنب گوسوامی کی ارنب گوسوامی تو وہی تو کرتا ہے ہاں وہ ٹی وی ایف کا ہی تو ہے وہ یار وہ ٹی وی ایف کا وہی تو کیا ہے وہ بھی بڑا صحیح ہے ارنب اسپیکنگ بھی ایسے کچھ نام ہے نا ارنب گوسوامی اسپیکنگ یار ایسے دیکھیے پکا سرچ کریں
रबीश की रिपोर्ट, रबीश की रिपोर्ट, तीन चार उसके एपिसोड है भाई, हंस हंस के पागल हो जाएंगे मैं बोल रहा हूँ, और पक्का सच करें। तो इसे वीडियो खत्म करें, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना बोले। लव यू गाइस, पीस।